इस वक्त PTI मखसूस नशिस्तों के केस में क्या डेवलपमेंट हुई है, सलमान अकरम राय साहब बताइएगा, आज क्या पेशरफ्त हुई है? आज सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच के सामने जो रिव्यू हुकूमत और सरकारी जमातों ने फ़ाइल किया है PTI को, जो सुप्रीम कोर्ट के एक 8 रुकनी बेंच ने 13 रुकनी बेंच में से 8 रुकनी अक्सरियत ने जो रिज़र्व्ड सीट्स मखसूस नशस्तें दी थी, जो हुक्म दिया था कि मखसूस नशस्तें PTI को दी जाएँ, उसके ख़िलाफ़ जो हुकूमती और सरकारी जमातों के रिव्यू हैं उनकी समाअत आज जारी रही। आज जो गुफ्तगू हुई, जो अदालत के सामने हक़ाइक़ शवाहिद रखे गए, वो ये थे कि दिसंबर 2023 से लेकर 8 फरवरी 2024 और उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने एक नहीं, एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी लातादाद गलतियाँ की, आइन और कानून को गलत पढ़ा, और इस गलती के नतीजे में ये दानिस्ता थी या ना दानिस्ता थी, आप बेहतर जानते हैं। उन्होंने ये कह दिया कि PTI के अरकान, जिनको PTI के टिकट हासिल हैं, जिन्होंने अपने नॉमिनेशन फॉर्म में लिखा कि वो PTI के उम्मीदवार हैं, उनको आज़ाद उम्मीदवार तस्वुर किया जाएगा। ये वो एक हमला था पाकिस्तान की जमहूरियत पर, जिसके असरात आज दिन तक हम सह रहे हैं। अवाम की जो ख्वाहिश थी कि वो PTI को बतौर पार्टी मुंतखब करें, इमरान खान साहब को वज़ीर आज़म पाकिस्तान मुंतखब करें, उसके रास्ते में जो एक दीवार खड़ी की गई, उस दीवार को 8 जज साहिबान ने पिछले साल जुलाई 2024 में मस्मार कर दिया था। जज साहिबान ने यह कहा कि ये तमाम वाक़या, ये तमाम सानिया इलेक्शन कमीशन की वजह से हुआ है, इलेक्शन कमीशन के गैर आइनी इक़दामात की वजह से हुआ है। इलेक्शन कमीशन को कोई हक हासिल नहीं था कि PTI के हिमायत याफ्ता, PTI का टिकट रखने वाले, अपने नॉमिनेशन फॉर्म में PTI को अपनी पार्टी बताने वाले उम्मीदवारों को आज़ाद उम्मीदवार करार दिया जाता। अगर ये ना हुआ होता तो 8 फरवरी के बाद 9 फरवरी को तमाम तर धांधली के बावजूद PTI बतौर जमात पार्लिमान में, नेशनल असम्बली में, सूबाई असम्बलियों में सबसे बड़ी जमात के तौर पर उभरती। ये एक साजिश थी जो PTI के ख़िलाफ़ की गई। ये कहा गया कि ये तमाम उम्मीदवार जो मुंतखब हुए हैं या जिनको मुंतखब होने दिया गया, ये आज़ाद उम्मीदवार हैं। और उस वक्त ये एक मसला पैदा हो गया कि अब इन आज़ाद उम्मीदवारों को कहाँ भेजा जाए, क्योंकि मखसूस नशस्तें आप जानते हैं पार्लिमान का एक तिहाई हिस्सा हैं। ये एक बहुत बड़ी तादाद है ख़वातीन की और हमारे गैर मुस्लिम भाइयों की, बहनों की जो नशस्तें हैं उनके लिए मखसूस ये पार्लिमान का एक बहुत ही बड़ा हिस्सा है और पाकिस्तानी जमहूरियत का ये हिस्सा है। अब अगर सबसे बड़ी जमात को ये मखसूस नशस्तें नहीं दी जाती और दीगर जमातों में मखसूस नशस्तों को रेवड़ियों की तरह बांट दिया जाता है, तो पार्लिमान मुकम्मल तौर पे पाकिस्तान के अवाम की नुमाइंदा पार्लिमान नहीं रहती, वो एक गैर नुमाइंदा पार्लिमान बन जाती है। तो उस वक्त ये मसला हमारे लिए खड़ा किया गया। हमारे मुंतखब शुदा उम्मीदवारों को आज़ाद उम्मीदवार करार देकर हमें यह कहा गया कि अब आप मखसूस नशस्तों के हकदार नहीं हैं। हमारे सामने उस वक्त एक मिसाल मौजूद थी बाप पार्टी की, बलूचिस्तान अवामी पार्टी की 2018 के इलेक्शन के हवाले से। 2018 के इलेक्शन में बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने हिस्सा नहीं लिया था बतौर जमात, लेकिन आज़ाद मुंतखब होने वाले उम्मीदवारों ने मुंतखब होने के बाद उस पार्टी को ज्वाइन किया, उसमें शमूलियत इख्तियार की और इलेक्शन कमीशन ने मान लिया उस शमूलियत को, और उसकी बुनियाद पर बाप पार्टी को मखसूस नशस्तें दी गईं। उस मिसाल को मानते हुए, उस मिसाल के मुताबिक हमने भी यही किया कि जिन हमारे उम्मीदवारों को, मुंतखब शुदा उम्मीदवारों को आज़ाद करार दे दिया गया था, उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत इख्तियार की और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने फिर मखसूस नशस्तों का मुतालबा किया। पर यह तमाम सूरत हाल पैदा इसलिए हुई कि PTI के मुंतखब शुदा उम्मीदवारों को आज़ाद, गैर आइनी तौर पर आज़ाद करार दिया गया। अगर ये ना होता तो ये तमाम मामला उठता ही ना। आराम से PTI को उसकी नशस्तों के मुताबिक, जो धांधली के बाद नशस्तें दी गई थीं, उन नशस्तों के मुताबिक मखसूस नशस्तें मिलनी थी, मिल जाती। लेकिन ये जानबूझकर एक चाल चली गई PTI के ख़िलाफ़ और एक मसला खड़ा कर दिया गया। जब PTI के उम्मीदवारों ने, मुंतखब शुदा उम्मीदवारों ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत इख्तियार की, तो इलेक्शन कमीशन ने कहा कि 2018 में तो हमसे गलती हो गई थी, हमने जो बाप पार्टी को मखसूस नशस्तें दी थीं वो हम सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को नहीं देंगे। अपने ही फैसले से
منحرف ہوئی الیکشن کمیشن نے کہا آپ کے لیے اب ہم نیا قانون بنائیں گے. 2018 میں قانون کچھ اور ہم نے بنایا تھا, اب ہم آپ کو نشستیں نہیں دیں گے. تو اس تمام معاملے کے خلاف ہم پشاور ہائی کورٹ گئے, اس کے بعد ہم سپریم کورٹ میں آئے. سپریم کورٹ نے سمجھا کہ پاکستان کی جمہوریت کو ضرورت ہے کہ الیکشن کمیشن نے جو کوتاہیاں کی ہیں, جو آئین کے خلاف اقدام اٹھائے ہیں, ان کو رد کیا جائے اور پاکستان کی عوام کی خواہش کے مطابق یہ مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو دی جائیں. تو یہ ایک فیصلہ آیا جو عظیم الشان فیصلہ ہے. ہماری تاریخ میں چند فیصلے ہیں جنہوں نے جمہوریت پر حملے کو پسپا کیا ہے. یہ فیصلہ ان فیصلوں میں سے ایک ہے. اس کے خلاف آج حکومت, پاکستان مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی, یہ تمام جماعتیں کھڑی ہیں, MQM, یہ تمام جماعتیں یہ چاہتی ہیں کہ وہ نشستیں جو پاکستان کے عوام نے نہیں چاہیں کہ ان کو دی جائیں, جو پاکستان کے عوام نے چاہی ہیں کہ پی ٹی آئی کو دی جائیں, وہ مال غنیمت کے طور پر ان کو دے دی جائیں. اس کے خلاف ہم کھڑے ہوئے ہیں. ہم سپریم کورٹ سے آج پھر تقاضا کر رہے ہیں کہ جمہوریت کو آگے بڑھائیں, جمہوریت کو فروغ دیں. جو فیصلہ ہو چکا ہے اس فیصلے پر قائم رہیں. کچھ نہیں بدلا جولائی 2024 اور آج جب ہم جون 2025 میں کھڑے ہیں. تبدیلی اگر آئی ہے تو صرف 26ویں آئینی ترمیم کی تبدیلی آئی ہے. اس تبدیلی کے بعد ایک نیا بینچ مقرر کیا گیا جس کو آئینی بینچ کہا جاتا ہے. جن جج صاحبان نے وہ فیصلہ دیا تھا ان کی اکثریت کو اس بینچ سے خارج کیا گیا. یہ افسوس کا مقام ہے کہ ایک اپنی خواہش کا فیصلہ لینے کے لیے ہم سمجھتے ہیں یہ تمام عمل کیا ان لوگوں نے جو 26ویں آئینی ترمیم کو مرتب کرنے والے ہیں. ان سب کا یہ خیال تھا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ہم فوجی عدالتوں کو بھی بحال کرا لیں گے جن کو سپریم کورٹ غیر آئینی کہہ چکی تھی, اور پی ٹی آئی سے مخصوص نشستیں بھی چھین لیں گے. ایک ہدف تو حاصل کر چکے, اب ہم دیکھتے ہیں کہ دوسرا ہدف حاصل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. ہم سچ بات کرتے رہیں گے, ہم جمہوریت کی بات کرتے رہیں گے, ہم پاکستان کے عوام کی بات کرتے رہیں گے. ہم ڈٹ کر کھڑے ہیں, ہم مقابلہ کر رہے ہیں. تاریخ اس مقابلے کو یاد رکھے گی کہ تاریخ ترین حالات میں ہم نے جبر کے سامنے سچ کی آواز بلند کی, ہم نے روشنی کا دیا جلایا. ہم کہہ رہے ہیں پاکستان کے عوام سے تم نے ایک الیکشن چھینا 8 فروری کو, لیکن جو رہ گیا ہے, جو بچے کچھ تم نے اثرات جمہوریت کے چھوڑے ہیں اس ملک میں, ان کو خدا را قائم رہنے دو, ان کو بھی سلب نہ کرو. تو یہ ہماری تگ و دو ہے, یہ ہماری جد و جہد ہے جس کے لیے ہم آپ کے سامنے حاضر ہیں. ہم عدالت کے سامنے کھڑے ہیں, ہم پاکستان کے عوام کو جواب دے ہیں, ہم تاریخ کو جواب دے ہیں. یہ جنگ ہم لڑ رہے ہیں. میرے ساتھ کمل شوذب صاحبہ کھڑی ہیں, پاکستان تحریک انصاف ویمنز ونگ کی صدر. میرے ساتھ لال ملی صاحب کھڑے ہیں جو ہماری غیر مسلم ونگ کے صدر ہیں. یہ بالکل اس جد و جہد میں شامل ہیں. پی ٹی آئی کا پرچم اٹھائے ہوئے یہ پاکستان کے عوام کی بات کر رہے ہیں, جمہوریت کی بات کر رہے ہیں, آئین کی بات کر رہے ہیں, اور ہمیں فخر ہے کہ ہم ان کی آواز بن کر عدالت کے سامنے کھڑے ہیں, پاکستان کے عوام کی آواز بن کر عدالت کے سامنے کھڑے ہیں. کمل بی بی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس طرح سلمان اکرم راجہ صاحب نے آپ کو بتایا کہ جمہوریت کا علم پاکستان میں اگر بلند کرنا ہے تو اپنے پارلیمان کی جو ایک اس کی سینکٹیٹی ہے اس کو بحال کرنا ہے. یہاں پہ پارلیمنٹری سٹائل آف ڈیموکریسی یا جمہوریت کہلاتی ہے, لیکن اگر آپ پارلیمان کو ہی انڈرمائن کر لیں گے, اس میں منتخب ہونے کے جو طریقہ کار ہے اس کی ٹرانسپیرنسی کو ہی چیلنج کر دیں گے, اور اس کا سب سے بڑا اعلیٰ کار پاکستان کا وہ آئینی ادارہ بن جائے جس کا نام الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے, تو پھر کدھر جائیں گے آپ؟ پھر یہی ایک آخری دروازہ تھا سپریم کورٹ کا جو ہم نے کھٹکھٹایا ہے. جس طرح انہوں نے بتایا, میں بھی کچھ تھوڑے فیکٹس یہاں رکھنا چاہتی ہوں. بطور پاکستان تحریک انصاف ہماری پارٹی نے بالکل اپنی جو ذمہ داریاں تھیں وہ پوری کی. پہلی کٹ آف ڈیٹ الیکشن سے پہلے 22 دسمبر 2023 کی آئی تھی. پھر کیونکہ بلے کا کیس لگا ہوا تھا 2 دن آگے ایکسٹینڈ کیے گئے. ہماری تمام خواتین جو ریزرو سیٹس کی امیدوار تھیں یا امید رکھتی تھی, میں ہمارے نان مسلم بہن بھائیوں کے سب نے 22-23 تاریخ تک اپنے سارے فارم جمع کرا دیے تھے, اور ہم نے اپنی لسٹیں بھی جمع کرائی تھی, اور وہی فارم میں نے ابھی ہینڈ اوور بھی کیے ہوئے ہیں. ہم نے پہلے بھی ریکارڈ کے طور پہ ہم آلریڈی سپریم کورٹ میں پیش کر چکے ہیں. ہر فارم کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ ہمارا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے. اور مضحکہ خیز بات یہ ہے کہ پنجاب میں تو ہمارے جو پروونشل کمشنر صاحب تھے انہوں نے ہمیں 23-24 دسمبر کو ہی منع کرنا شروع کر دیا کہ ہم تو آپ سے لسٹ بھی نہیں لیں گے. پیپرز بھی جمع کرنے پہ وہ لیتو لال کر رہے تھے. جس کے بعد ہمیں الیکشن کمیشن میں بھی ہم آئے,
यहाँ हमने अपनी एप्लीकेशन सबमिट की, उसकी डायरी नंबर मिला, वो हमने रिकॉर्ड में डाला है.